عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول قال اللہ تبارک و تعالی یا ابن آدم انك ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لك على ما كان فيك ولا ابالی یا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا ابالي يا ابن ادم انك لو اتيتني بقراب الارض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفره رواه الترمذي صدق الله العظيم. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، اگر تو مجھے پکارے اور مجھ سے امید رکھے اور مجھ سے گناہوں کی بخشش طلب کرے تو میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السما، اے ابن آدم اگر تیرے گناہ آسمان کی چھت تک پہنچ جائیں ثم استغفرتنی، پھر تو مجھ سے اپنے گناہوں پہ بخشش طلب کرے، غفرت لک ولا ابالی، میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض، اے ابن آدم اگر تو مجھ سے ملے اس حال میں کہ زمین بھر تو گناہ کر کے آئے، ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا، لیکن اس حال میں مجھ سے ملے کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، لاتیتک بقرابها مغفرۃ، میں تجھ سے ملوں گا اس حال میں کہ زمین کے برابر میرے لیے تمہارے ہاں بخشش ہوگی. تو بات چل رہی تھی کہ ذخیرۂ احادیث میں بعض ایسے اعمال ہیں جس کے ذریعے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ان میں 27 نمبر پر جو عمل ہے وہ توبہ استغفار کرنا. توبہ استغفار ایک ایسا عمل ہے کہ جب انسان اپنے ماضی کے گناہوں پہ ندامت کا اظہار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ ندامت کا اظہار بہت پسند ہے. تو یہ حدیث قدسی ہے کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے، اگر زمین کے برابر تو نے گناہ کیے ہوں اور تو نے اتنے گناہ کیے کہ آسمان کی چھت تک پہنچ گئے، اول تو انسان ساری زندگی لگائے وہ اتنے گناہ نہیں کر سکتا کہ اس کے گناہ آسمان کی چھت تک پہنچ جائیں. تو آپ نے فرمایا اگر اتنے گناہ بھی کسی کے ہوئے، آسمان کی چھت تک اس کے گناہ ہو گئے اور پھر اس نے اللہ سے بخشش طلب کی، تو اللہ رب العزت فرماتے میں اس کے سب گناہوں کو معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی. تو گناہوں کو مٹانے والا 27 جو عمل ہے وہ توبہ اور استغفار کرنا، کہ جب انسان سے خطا ہو فوراً اللہ کے سامنے رجوع کرے اور اپنے گناہوں پہ ندامت کا اظہار کرے.